बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। आज बात करेंगे पीटीआई के ख़िलाफ़ ममनुआ फंडिंग केस 2014 से जो पेंडिंग है उस पर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने समाअत की है। इस समाअत के दौरान दो तीन चीज़ें जो है वो बड़ी वाज़ेह हुई हैं। एक तो पीटीआई ने यहाँ जो सिंगल बेंच हैं जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, उनका जो ऑर्डर था इलेक्शन कमीशन को कि 30 रोज़ के अंदर फैसला किया जाए, अब उस हवाले से बाकायदा तौर पर अदालत ने आज उस ऑर्डर को क्लियर किया है। इलेक्शन कमीशन ने कौन कौन सी जो तजावीज़ जो है अदालत के सामने रखी और दीगर जमातें क्या कहती थी, और जो पीटीआई का मौक़िफ़ है कि उनका फ़ैसला दीगर सियासी जमातों के साथ किया जाए, उनके जो पार्टी फंडिंग के हवाले से केसेस जो है इलेक्शन कमीशन में ज़ेर इल्तवा हैं, उस पर इलेक्शन कमीशन ने क्या मौक़िफ़ रखा है और अब आइंदा इस केस में क्या होने जा रहा है, इसकी सारी बड़ी डिटेल जो है वो प्रोसीडिंग्स हुई हैं आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। एक तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो गुज़श्ता समाअत पर 30 रोज़ में जो फैसला करने के हवाले से जो ऑर्डर था सिंगल बेंच का, उसको जो मुअत्तल कर दिया था। अब बज़ाहिर वो जो ऑर्डर था उसका टाइम भी गुजर चुका है, वो बार इलेक्शन कमीशन पर नहीं है, लेकिन अदालत ने एक चीज़ बड़ी क्लियर कर दी है कि इलेक्शन कमीशन एक आइनी जो है वो फोरम है जो अपनी प्रोसीडिंग्स किसी सूरत भी जारी रख सकता है। तो अब ये है कि क्या इलेक्शन कमीशन दीगर सियासी जमातों की तरह इस केस को चलाएगा या अलग करके इसका जल्दी फैसला करेगा, उसके हवाले से भी इलेक्शन कमीशन ने अपना जो मौक़िफ़ है वो अदालत के सामने रखा है। आज जब समाअत शुरू हुई तो समाअत के शुरू में ही जो शाह खावर है पीटीआई के वकील, उनकी जानिब से अदालत को कहा गया कि हमने एक अलग से एक मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्त दायर की है जिसमें इसमें जो इस्तदा थी उसमें और भी चीज़ें जो है वो ऐड की गई हैं। अवामी मुस्लिम लीग जो शेख रशीद अहमद जो है उनकी सियासी जमात है, उनके वकील जमात इस्लामी के और दीगर सियासी जमातों के जो वकील हैं वो अदालत के सामने पेश हुए, क्योंकि जो पीटीआई की बुनियादी तौर पर दरख्वास्त थी 16-17 सियासी जमातों के ख़िलाफ़, वो ये थी कि तमाम सियासी जमातों के ख़िलाफ़ जो पार्टी फंडिंग के हवाले से केसेस हैं, तमाम का फैसला एक ही दफ़ा सुना जाए, एक ही किया जाए और जानिबदारी जो है वो पीटीआई के केस में ना दिखाई जाए। तो इसलिए अदालत ने सबको नोटिस जो है वो जारी किए थे। इलेक्शन कमीशन की जानिब से तहरीरी रिपोर्ट भी अदालत के सामने आज पेश की गई। तो चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने इलेक्शन कमीशन के जो वकील हैं उनसे ये इस्तफसार किया कि ये बताएं कि केस 8 साल से क्यों ज़ेर इल्तवा है और क्या कानून के मुताबिक हर साल हर सियासी जमात अपने ऑडिट अकाउंट जमा कराती है। इलेक्शन कमीशन के वकील से अदालत ने यह पूछा और यह भी कहा कि क्या इलेक्शन कमीशन हर साल स्क्रूटनी करता है। तो इस पर इलेक्शन कमीशन के जो वकील थे उनकी जानिब से अदालत को बताया गया कि जो ऑब्जेक्शनेबल अकाउंट्स हैं उनकी हद तक इलेक्शन कमीशन जो है वो स्क्रूटनी करता है। और चीफ जस्टिस ने यहाँ पर यह भी कहा कि कोई भी सियासी जमात अगर जलसा भी करे तो उसके अखराजात की तफसील भी उन्होंने अपने अकाउंट्स में, जो अकाउंट्स की ऑडिट जो है रिपोर्ट जमा करवाते हैं इलेक्शन कमीशन में, उसमें उन्होंने देनी होती है। तो अदालत ने ये ऑब्जर्वेशन दी कि लगता ऐसे है कि इलेक्शन कमीशन हर साल की बुनियाद पर सियासी जमातों की ऑडिट अकाउंट की स्क्रूटनी नहीं कर रहा। इस पर इलेक्शन कमीशन के जो वकील थे उनकी जानिब से अदालत को ये कहा गया कि इससे कबल ऐसी प्रैक्टिस नहीं थी, लेकिन अब हम इसको कंटिन्यूसली इसको कर रहे हैं। तो अदालत ने ये ऑब्जर्व किया कि इट मीन कि इससे कबल आप जो है वो इस किस्म की जो स्क्रूटनी है या एनुअल जो ऑडिट रिपोर्ट्स हैं वो आप रिसीव नहीं कर रहे थे सियासी जमातों से। उसके बाद जो वकील हैं इलेक्शन कमीशन के उन्होंने ये कहा कि अगर अदालत कहे तो हम इस हवाले से तफसीली रिपोर्ट जो है वो जमा करवा देंगे। तो इस पर अदालत ने कह दिया है इलेक्शन कमीशन को कि आप एक डिटेल रिपोर्ट अदालत में जमा करवाएं। उसके बाद चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि ये जो केस है ये तो अगर 2014 का है, 8 साल पहले का है, तो इसको तो उसी वक्त जो है वो इस हवाले से फैसला हो जाना चाहिए था। और ये भी अदालत ने कहा कि अगर कोई काबिल एतराज़ अकाउंट्स थे तो सियासी जमात को नोटिस करते, साबित हो जाता तो उन अकाउंट्स को बहक़ सरकार आप ज़ब्त कर लेते। ये कानून है। अदालत ने कहा कि इसमें जो इतना जो डिले किया गया है ये नहीं होना चाहिए था। बहरहाल जो वकील थे अकबर एस बाबर के और इलेक्शन कमीशन के वकील थे, उन्होंने अदालत को ये बताया कि ये जो केस है ये बुनियादी तौर पर पीटीआई की जानिब से मुख्तलिफ पिटीशंस, मुख्तलिफ दरखास्तें जो है वो दायर होती रही हैं, तो उनकी वजह से ये केस जो है वो डिले हुआ है। उसके बाद चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि एक पार्टी दूसरे के खिलाफ, यह कहा कि यह बहुत हसास मामला है, इस तरह तो फिर कोई भी पार्टी नहीं बचेगी।
ایک پارٹی دوسرے کے خلاف اور دوسری جو ہے وہ دیگر جماعتوں کے خلاف ایسی پروسیڈنگز میں آتی رہے گی، چلاتی رہے گی اور ایسے جو آبجیکشن جو ہے وہ کرتے رہیں گے۔ یہاں پر الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا کہ اسکروٹنی کمیٹی نے ریکارڈ تک اکبر ایس بابر کو رسائی نہیں دی تھی، یہ اکبر ایس بابر کے وکیل نے یہ کہا تھا، اور الیکشن کمیشن جو ہے انہوں نے کہا تھا اسکروٹنی کمیٹی نے کہ الیکشن کمیشن اس کا فیصلہ کرے گا۔ اس کے بعد وکیل جو شاہ خاور ہیں پی ٹی آئی کے وکیل، انہوں نے یہ کہا کہ اب بنیادی طور پر پروسیس یہ ہوگا کہ الیکشن کمیشن اگر سمجھتا ہے کہ کسی اکاؤنٹ میں کچھ مسئلہ ہے تو پارٹی کو وہ شو کاز نوٹس جاری کریں گے، اور اس کے بعد انہوں نے عدالت کو یہ بتایا کہ دو قسم کے کیسز ہیں جہاں پہ الیکشن کمیشن اکاؤنٹس کی سکروٹنی کر رہا ہے، ایک اکبر ایس بابر کا پی ٹی آئی کے خلاف اور دوسرا پی ٹی آئی کا دیگر سیاسی جماعتوں کے خلاف جو کیسز ہیں فروخ حبیب کے۔ تو انہوں نے کہا کہ ان میں سکروٹنی ہو رہی ہے، اور ساتھ ہی یہ کہا کہ ہمارا اعتراض یہ ہے کہ نون لیگ اور دیگر سیاسی جماعتوں کے خلاف کیسز کی رفتار بہت آہستہ ہے۔ یہ بھی کہا انہوں نے کہ سکروٹنی کمیٹی دو کیسز میں بنی ہے، ایک پی ٹی آئی اور دوسری دیگر سیاسی جماعتوں کے خلاف۔ اس کے علاوہ چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ اس کا مطلب ہے کہ سکروٹنی کمیٹی مخصوص کیسز میں ہی بنتی ہے الیکشن کمیشن میں۔ اس کے بعد اکبر ایس بابر کے وکیل انہوں نے کہا کہ کچھ دنوں کی بات ہے، یہ معاملہ مکمل ہو جائے گا، آج بھی ہم الیکشن کمیشن کے جو ہے وہ سامنے تھے۔ جو شاہ خاور ہیں وکیل پی ٹی آئی کے، ان کی جانب سے عدالت کو کہا گیا کہ ہماری طرف سے اس کیس میں ڈیلے نہیں ہے، اور ہمارے وکیل انور منصور الیکشن کمیشن میں موجود تھے۔ جو وکیل تھے الیکشن کمیشن کے، یہاں پر انہوں نے اس کیس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتایا کہ اکبر ایس بابر کی شکایت جو ہے وہ 2014 میں آئی تھی، دوسری کمپلینٹ 2018 میں، تیسری 2020 میں۔ تو 2018 اور 2020 کی جو کمپلینٹس ہیں یہ بنیادی طور پر دیگر سیاسی جماعتوں کے خلاف ہیں، اور جو پی ٹی آئی کے خلاف کمپلینٹ ہے وہ 2014 کی ہے۔ تو الیکشن کمیشن وکیل نے کہا کہ ان کا کیس پرانا ہے، مطلب پی ٹی آئی کا، ہم کسی سیاسی جماعت کے ساتھ جانبداری نہیں دکھا رہے، مطلب الیکشن کمیشن جانبداری نہیں دکھا رہا، لیکن اب یہ کہتے ہیں کہ 2014 کے کیس کو 2020 کے کیس کا ملانا چاہتے ہیں۔ یہاں پر چیف جسٹس جو ہے دوبارہ انہوں نے ریمارکس دیے کہ ان کا کیس مطلب پی ٹی آئی کا کیس جو میں سمجھا ہوں، ان کا اعتراض یہ ہے کہ اگر ان کی پٹیشن پر پہلے فیصلہ ہو جاتا ہے تو اس کے سیاسی اثرات ہوں گے، اور یہ پی ٹی آئی یہ کہتی ہے کہ اگر سیاسی جماعتوں کے کیس کا ایک ہی وقت میں فیصلہ آئے تو اس کے اثرات بھی یکجا ہوں گے۔ اس کے بعد جو الیکشن کمیشن کے وکیل تھے انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے وکیل جو کیس ہے اس میں سکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ آ چکی ہے، یہ پی ٹی آئی کا کیس اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے۔ یہاں پر الیکشن کمیشن نے باقاعدہ طور پر یہ تجویز دی کہ جو کیس پی ٹی آئی کا اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے اس کو ہمیں کنکلوڈ کرنے دیں، اور جو دیگر سیاسی جماعتوں کے خلاف کیسز ہیں ہم ان کو تیزی اس میں لائیں گے اور جلد از جلد ان کو نمٹانے کی کوشش کریں گے۔ چیف جسٹس نے یہاں پر پھر ریمارکس دیے کہ اگر الیکشن کمیشن اس چیز میں پڑ گئی تو اس نے اعتراضات جو ہے وہ لینا شروع کر دیے اکاؤنٹس پہ، تو یہ نہ ختم ہونے والا معاملہ شروع ہو جائے گا۔ یہ صرف فارن فنڈنگ نہیں بلکہ فنڈنگ کو ڈکلیئر کرنا ہوتا ہے، جو عدالت کے سامنے یہ ظاہر ہوا ہے کہ سیاسی جماعتیں اپنے اکاؤنٹس کو ڈکلیئر نہیں کرتی۔ اس کے بعد پی ٹی آئی کے وکیل نے یہ کہا کہ انہوں نے ایک چارٹ بنایا ہوا تھا دیگر سیاسی جماعتوں کے حوالے سے جو کیسز چل رہے ہیں، تو وہ عدالت کو بتایا کہ اس پر چیف جسٹس نے یہ ریمارک دی ہے کہ کیا سیاسی جماعتوں کو یہ اندازہ ہے کہ اگر اس قانون پر عمل درآمد شروع ہو گیا تو ان کے لیے مشکل ہو جائے گا۔ تو عدالت کا جو اشارہ اس طرف تھا کہ اگر ایک جماعت کی ممنوعہ فنڈنگ نکلتی ہے یا دوسری جماعت کی فنڈنگ کے ایشوز آتے ہیں تو پھر سیاسی جماعتوں کو کولیکٹیولی اکٹھا جو ہے وہ اس کو بھگتنا پڑے گا۔ اس کے بعد اب ہوا یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے باقاعدہ طور پر چیف جسٹس نے یہ بھی ریمارکس دیے ہیں جب جو اکبر ایس بابر کے وکیل ہیں اور الیکشن کمیشن کے وکیل کہ پی ٹی آئی کے وکلاء نے الیکشن کمیشن کے سامنے یہ تاثر دیا ہے کہ شاید جو الیکشن کمیشن نے پروسیڈنگز چل رہی ہیں پی ٹی آئی کے خلاف ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے روکنے کا آرڈر کیا ہے، یا یہ کہا ہے کہ ساری سیاسی جماعتوں کے ساتھ اکٹھی پروسیڈنگز چلائی جائیں۔ تو عدالت نے یہ کہا کہ ہم بالکل جو آئینی الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے، آئینی فورم ہے، ہم اس میں کسی قسم کی انٹرفیئرنس نہیں کر رہے، ریسٹین کر رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن اپنی پروسیڈنگز کو آگے بڑھا سکتا ہے۔ تو اب بظاہر یہ لگتا ہے کہ عدالت نے ایک طرف تو الیکشن کمیشن کو کہا ہے کہ وہ رپورٹ جمع کروائیں، دیگر سیاسی جماعتیں بھی رپورٹ جمع کروائیں۔ 30 مئی تک کیس ملتوی ہوا ہے، لیکن الیکشن کمیشن کو کے حوالے سے جو آبزرویشن ہے، جو پچھلی تاریخ کا جو آرڈر تھا
اس کو کلیئر کرنے کے بعد بظاہر ایسے لگتا ہے کہ اب الیکشن کمیشن ایک تو پی ٹی آئی کا کیس جو ہے اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے اس کو آگے بڑھائے گا، کیونکہ عدالت نے بڑا واضح کیا ہے کہ ہم نے ان کو ڈائریکٹلی کوئی نہیں روکا، صرف 30 دن کا جو بار ہے اس سے روکا گیا تھا، تو الیکشن کمیشن 15-20 دن، مہینے میں یا 2-3 ماہ میں اس کا فیصلہ کر سکتا ہے، اور دیگر سیاسی جماعتوں کے کیسز بھی اب جو ہے وہ میرا یہ خیال ہے کہ سپیڈ سے آگے بڑھیں گے۔ تو یہ جی ناظرین آج کی پروسیڈنگز جو ممنوعہ فنڈنگ کیس کے حوالے سے پی ٹی آئی کا کیس 2014 سے چل رہا ہے، آئندہ بھی جو اپڈیٹ ہوگی اسلام آباد ہائی کورٹ سے اس سے متعلق آپ کو آگاہ کریں گے۔ آپ اس ویڈیو پہ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اور کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔